सी यीशु के बाबत जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। आमीन। हमारा टॉपिक है जी आमदे सानी है, दूसरी आमद है। इससे पहले कि हम दूसरी आमद की बात करें, हम पहली आमद के बारे में थोड़ी सी बात करें। पहली आमद जो खुदावंद यीशु अल मसीह की हुई, इसके बारे में अचानक से पता चला कि यीशु पैदा हो गया। कितने लोग इससे एग्री करते हैं? हाथ खड़ा करें। एक और अचानक से पता चल गया यीशु पैदा हो गया। पहले से पेशेंट हुई हमें, अचानक से नहीं पता चला। ठीक है, अचानक से नहीं पता लग गया कि अभी कोई शख्स पैदा हो गया, बल्कि हजारों साल पहले बताया गया कि कोई शख्स पैदा होने वाला है, कोई निजात दहिंदा पैदा होने वाला है, कोई बचाने वाला पैदा होने वाला है, कोई ऐसा शख्स आने वाला है जो दुनिया को बदल देगा, हालात बदल देगा, गुनाहों को उठा लेगा, निजात आ जाएगी, बाप के साथ मेल मिलाप हो जाएगा, छुटकारा हो जाएगा, कफारा हो जाएगा। ये सारी चीजें उसके बारे में पहले से लिखी गई, बताया गया, इत्तला दी गई, अनाउंसमेंट की गई, और फिर एक वक्त आया कि पहली आमद हो गई। बिल्कुल इसी तरह से यीशु मसीह की दूसरी आमद के बारे में भी बताया गया, बताया जा रहा है। तो जिस तरह से पहली आमद हुई, उसी तरह से ये यकीन करना, भरोसा रखना, मान रखना बहुत जरूरी है कि जैसे पहली आमद हुई थी, दूसरी आमद होगी, दूसरी आमद होगी। जितने यकीन से दूसरी आमद को पुकारेंगे, जितने यकीन से दूसरी आमद का इंतजार करेंगे, उतनी ज्यादा तैयारी करेंगे। आमीन। आज पूरी दुनिया में, क्रिश्चियनिटी में, और हर एक उस कबीले, कलीसिया में जहां पर यीशु मसीह की दूसरी आमद का जिक्र किया जाता है, उस कलीसिया में, उस कबीला में, उस इलाके में जो जितना बिलीव करता है कि यीशु आएगा, वो उतनी ज्यादा तैयारी करता है। सबसे पहले यीशु की दूसरी आमद के लिए हमारा यकीन का स्ट्रॉन्ग होना, हमारे ईमान का मजबूत होना, ये बहुत जरूरी है। ये तो हम सुनते चले आ रहे हैं, और हालत ये हो गई है कि हमने इतना सुना है कि सुन सुन के हम सुन हो गए, और जब सुन हो गए हैं तो हमें समझ नहीं आती आमद सानी के बारे में क्या बात की जा रही है, ये दूसरी आमद का क्या मतलब है। हम इस तरफ तो ध्यान दे रहे हैं कि ये करना चाहिए, लेकिन कि यीशु आएगा, इसको अपनी जिंदगी में शायद पूरी तरह से महसूस नहीं। और जो जिंदगी इस बिलीफ पर पूरी तरह से खड़ी हो जाएगी, उसके लिए यीशु मसीह की दूसरी आमद का मतलब और अजर मौजूद है। जो सिर्फ सुन रहे हैं, जो सिर्फ नॉलेज हासिल कर रहे हैं, वो सिर्फ जो तैयारी की बात कर रहे हैं, वो याद रखें उसकी आमद के मुंतजिर ना होने की सबब से अपनी तैयारी को पूरा नहीं कर पाए। यीशु मसीह आएगा, ये बिलीव करना, ये ईमान रखना और इस पर डटे रहना, ये हमारे लिए जरूरी है। मैं आपको ये बड़े फख्र से कह रहा हूँ कि दुनिया के ज्यादा मज़ाहिब इस चीज पर बिलीव करते हैं कि जीसस क्राइस्ट आएंगे, यीशु आएगा, दोबारा आएगा। ये एक कॉमन चीज जरूर है कि यीशु आएगा, और इस पर खड़े होना, इसको मानना, इस पर यकीन करना और इसको सोचते रहना, ये बाबरकत चीज है। याद रखें कि यीशु आएगा। आमीन। जैसे वो पैदा हुआ था और कहा जा रहा था वो पैदा होगा, वो पैदा होगा, वो पैदा होगा, तो एक दिन यीशु पैदा हुआ, और दुनिया ने देखा और हमने देखा कि जब वो पैदा हुआ तो आसमान से गवाही आई, नींद से गवाही आई, फरिश्तों से गवाही आई, सितारों से गवाही आई, और हमने माना कि यीशु पैदा हो गया है। यीशु के दूसरी बार आने के लिए भी कुछ गवाहियां मौजूद हैं, और जब वो आएगा तो दुनिया जान जाएगी कि वो आ गया। आमीन। बाइबल कहती है कि आसमान खुल जाएगा। आमीन। लिखा है कि जब वो आएगा तो नरसिंगा फूंका जाएगा, जब वो आएगा तो हर एक आंख उसको देखेगी, वो भी देखेगी जिसने उसको छेदा है, यानी हर एक घुटना उसके सामने झुकेगा, ख्वाह वो आसमानियों का हो जो आसमान पर चले गए हैं, वो उनका हो,
خواہ وہ زمینیوں کا ہو جن کے بارے میں لکھا ہے کہ ہم جو باقی ہیں جو رہ جائیں گے ہم بدل جائیں گے، اور لکھا ہے خواہ وہ جو زمین میں اور پتال میں ہیں ان کا گھٹنا بھی کن کے آگے جھکے گا؟ یسوع کے آگے جھکے گا۔ یاد رکھیں اس ایمان پر کھڑے ہونے والا شخص ہی تیاری کر سکتا ہے، کیونکہ جب دوسری آمد کی بات کرتے ہیں تو دوسری آمد کا سلسلہ جو ہے وہ نجات اور مقدسی ہمیشہ کی زندگی کے ساتھ جڑا ہے۔ پہلا جو تھا ہمارا وہ یسوع نے کفارہ دیا، ہمیں راستہ دیا، اور دوسری آمد جو ہے وہ یسوع اس راستے پر جہاں پر ہم چل رہے ہیں وہاں پر کھڑا ہمارا انتظار کرے گا۔ راستہ کس نے دیا؟ یسوع۔ کس نے راستہ دیا؟ یسوع نے دیا کہ میں نے اپنا خون بہایا، میں نے اپنی جان دی، یہ کلوری کا راستہ، یہ صلیب کا راستہ ہے جہاں پر تم آؤ گے تو جب میں آؤں گا تو وہاں سے تمہیں اپنے ساتھ کہاں لے جاؤں گا؟ ہمیشہ کی زندگی۔ آج ہمارے لیے سوال یہ ہوگا کہ کیا ہم اس راستے پر ہیں جہاں پر یسوع سے ملاقات ہو جائے گی؟ کیونکہ وہ آئے گا تو ضرور۔ یہ ہمیں نہیں بھولنا، اس سے ہمیں اپنے دھیان کو نہیں ہٹانا۔ پتہ نہیں کب آئے گا، کدو آئے گا، سوندے آ رہے ہیں، یا آئے گا تو دیکھی جائے گی، یا پتہ نہیں آئے گا تو کیا ہو جائے گا۔ نہیں، ہمیں سب سے پہلے یہ بلیو کرنا ہے کہ یسوع آئے گا۔ اس پر ٹھہر جائیں، اس پر رک جائیں کہ وہ آئے گا۔ جب وہ آئے گا تو پھر کیا میری ملاقات ہوگی؟ کیا میں اس سے مل پاؤں گا؟ کیا میں اس کے ساتھ بات کر سکوں گا؟ یہ ایک سوال ہے جو اس کی دوسری آمد پر ہر مسیحی کے پاس ہونا ضروری ہے، اور یہ ہونا چاہیے۔ یسوع کے آنے کی بے شمار پیشن گوئیاں کی گئی ہیں، اور یاد رکھیں ان میں سے 99% پیشن گوئیاں پوری ہو چکی ہیں۔ کتنے پرسنٹ؟ 99% پیشن گوئیاں پوری ہو چکی ہیں۔ شاگردوں نے بڑی خواہش کی اور انہوں نے کہا یسوع ہمیں بتا تو دوسری بات یا بادشاہی نجات کب آئے گی؟ تو دوسری بادشاہت کا کہتا ہے، ابن آدم کے دوبارہ آنے کی بات کرتا ہے، ایسا کب ہوگا؟ تو خداوند یسوع نے کچھ نشانیاں یعنی کچھ پیشن گوئیاں ان کو دی اور کہا کہ جب ایسا ہوگا تو دنیا کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اگر روحانی طور پر آپ جاگ رہے ہوں گے تو آپ کو جاگنا ہے روحانی طور پر۔ اور یہاں پر جو لوکا کی انجیل میں لکھا گیا بیان ہے، ایک ہی ورس اس نے کہی، اس نے کہا تم بھی تیار رہو، تم بھی۔ یسوع تو آئے گا لیکن میرے اور آپ کے لیے میسج کیا آ گیا کہ تم بھی تیار رہو، کیونکہ جس گھڑی تم کو گمان بھی نہ ہوگا، تمہاری سوچ میں بھی نہ ہوگا، تمہارے خیال میں بھی نہ ہوگا، تمہاری عقل اس طرف جا ہی نہیں پائے گی، ابن آدم آ جائے گا۔ آمین۔ اسرائیلی سوچ رہے تھے کہ وہ بادشاہ بن کر آئے گا، بڑے دھوم دھام طریقے سے آئے گا، ان کے گمان میں بھی نہیں تھا، وہ چرچ میں آ گیا۔ آمین۔ اسی طرح سے بائبل کہتی ہے کہ تم بھی تیار رہو، کیونکہ جس گھڑی تم کو گمان بھی نہ ہوگا ابن آدم آ جائے گا۔ لیکن یسوع نے جو پیشن گوئیاں کی ہم اس پر بات کریں گے۔ بائبل مقدس کہتی ہے کہ یسوع نے آخری وقت کے بارے میں، آخری وقت اسے کہتے ہیں جب یسوع کی دوسری آمد آئے گی، جب سب کچھ مٹا دیا جائے گا، جب سب کچھ حاضر کیا جائے گا۔ جیسے بھائی صاحب نے بتایا کہ قبریں اپنے مردے دیں گی، ہواؤں میں جو مردے گئے وہ ہوائیں اپنے مردے دیں گی، آگ میں جو مردے گئے وہ آگ اپنے مردے دے گی۔ ہر جگہ پر وہ انسان جو اس دنیا میں پیدا ہوا وہ جہاں کہیں گیا وہ واپس کھڑا ہوگا، اس کے سامنے حاضر کیا جائے گا۔ یہ بائبل کہتی ہے۔ جب وہ آئے گا اس کے آنے سے پہلے یعنی آخری وقت سے پہلے بائبل مقدس کہتی ہے چند ایک باتیں ہیں جو ہوں گی۔ یسوع نے کہا، یسوع نے جواب میں ان سے کہا کہ خبردار کوئی تم کو گمراہ نہ کر دے۔ پہلی بات یسوع نے آخری وقت میں ہمیں کیا کہا؟ خبردار۔ آخری وقت میں کیا کہا؟ خبردار کوئی تم کو گمراہ نہ کر دے۔ آپ کو لگتا ہے کہ ابھی یہ وقت آنے والا ہے؟ کسی کو لگتا ہے یہ وقت آنے والا ہے؟ یہ ہے، آج لوگ دوسروں کو کیا کر رہے ہیں؟ گمراہ کر رہے ہیں، اور وہ ان کو صحیح تعلیم سے ہٹا کر غلط تعلیم کی طرف لگا رہے ہیں۔ میں نے بہت ساری ایسی مشنیں دیکھی ہیں
جو لیبل تو مسیح کا لگاتی ہیں لیکن پرچار یا منادی مسیح کی نہیں کرتی. ایسے ایسے بھی منسٹریز ہیں, ایسے ایسے لوگ ہیں, ایسے ایسے مسیحی جو کہلاتے ہیں نہیں, وہ مسیح کی تعلیم نہیں دیتے, وہ دوسروں کو گمراہ کرتے ہیں. بہت سارے ایسے ادارے, ایسی منسٹریز ہیں جو آپ کو کہیں گے کہ ہم مسیحی ہیں, لیکن وہ کہیں گے یسوع بس ایک نبی ہے. یسوع ایک سپر پاور ضرور سی ہوتے کو, کرسچن وہ کہلاتے ہیں اپنے آپ کو, لیکن وہ کہتے ہیں خدا نے خود کہا, یسوع نے خود کہا کہ خدا بڑا ہے. تو یہ بڑا تو خدا ہی ہے. ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ یسوع جو ہے وہ سپر, اس کے پاس پاور ہے وہ, لیکن ایک نبی ہی ہے, وہ پیغام دینے والا ہے, لیکن وہ خدا نہیں ہے. یہ وہ آپ کو تعلیم دیتے ہیں, آپ کو کیا کرتے ہیں, گمراہ کرتے ہیں. کچھ لوگ آپ کو تعلیم دیں گے, وہ کہیں گے نا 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 اتوار نو گرجے نہ جائے ہو, یہ سبت دن ہی نہیں گا, یسوع دے دن نہ مناؤ. جیڑی بائبل دستی جدو پرانا اہدنامہ جدو یسوع نے خدا نے دنیا بنائی سی, وہ والے دن جا کے تے خدا دی عبادت کرو. کم اس کے چرچیز ہیں, لوگ اس کی عبادت کر رہے ہیں. یہ کس نے بتایا آج سے ہزاروں سال پہلے؟ یسوع مسیح نے, کہ بتیرے آئیں گے اور کہیں گے میں مسیح ہوں. پھر اگلی بات کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے اور تم لڑائیاں اور لڑائیوں کی افواہیں سنو گے. تم کیا کرو گے؟ لڑائیاں اور لڑائیوں کی افواہیں. یہ ہم نے سننی ہے ابھی, سننی ہے ابھی, سن رہے؟ انڈیا لڑنے لگا پاکستان میں, ہاں یوسف کی لڑائی ہوگی چاند میں. سن رہے ہیں کہ سننی ہے ابھی؟ سن رہے؟ لڑائیاں اور لڑائیوں کی افواہیں سنو گے. قوم پر قوم اور سلطنت پر سلطنت کیا کرے گی؟ قوم پر قوم جو ہے اس سے متاثر ہوئے اور لوگ اپنے گھروں کو چھوڑ کر آئے. وہ چال آئے گا, وہ چال ہے, وہ چال آ چکا ہے, وہ چال آ رہے ہیں. اور لکھا ہے اور اس وقت لوگ تم کو پکڑوائیں گے اور تمہیں قتل کریں گے اور تمہاری بابت نفرت کریں گے, کیونکہ تم کیا ہو؟ مسیحی ہو. یہ ہونا ہے بھائی, ابھی ہو رہا ہے. کتنے کیس ہیں جن کو ہم نہیں جانتے, لیکن کتنے کیس ہیں جن کو ہم جانتے ہیں. صرف اس لیے ان کو نوکریوں سے نکال دیا جاتا ہے کہ وہ مسیحی ہیں, صرف اس لیے ان پر ظلم کیا جاتا ہے کہ وہ مسیحی ہیں, صرف اس لیے ان کو دبایا جاتا ہے کہ وہ مسیحی. مسیحی ہونے کے لیے بائبل کہتی ہے لوگ تم سے کیا کریں گے؟ نفرت کریں گے, تمہیں اذیت دیں گے, تمہیں پریشانیوں میں ڈالیں گے. اور یہ اس وقت ہوگا جب وقت تصدیق ہوگا. پھر کیا لکھا ہے جی؟ لکھا ہے جی پھر جھوٹے نبی اٹھ کھڑے ہوں گے. آج آپ دیکھیں لوگ ایسی ایسی نبوت کرتے ہیں کہ آپ دنگ رہ جاتے ہیں. کبھی آپ نے یوٹیوب پر ریسرچ کیا, آپ نے کبھی ٹی وی چینلز پر دیکھا, آپ کو ایسی ایسی نبوت کرنے والے لوگ ملیں گے, آپ دنگ رہ جائیں گے. اچھا یہ بھی ہونے والا ہے, آپ ڈر جائیں گے, گھبرا جائیں گے, لیکن وہ نبوت پوری نہیں. تو نبوت کرنے والے اٹھیں گے یا اٹھ گئے ہیں؟ ہاں جی اٹھ گئے ہیں. پھر کہتا ہے بے دینی کے بڑھ جانے سے بتیروں کی محبت ٹھنڈی پڑ جائے گی. پڑ جائے گی, پڑ جائے گی, بڑھ گئی ہے. آج وہ محبت نہیں ہے, آج محبت سے زیادہ مطلب ہے. یاد رکھیں یہ وہ وقت ہے جس کے بارے میں بائبل کہہ رہی ہے کہ وہ اس وقت کی بات کر رہا ہے جب یسوع کی دوسری آمد آئے گی, جب یسوع کی دوسری آمد آئے گی. لیکن خوبصورت بات کیا ہے؟ مگر جو آخر تک برداشت کرے گا وہ نجات پائے گا. اور خدا کی خوشخبری کی منادی جب تمام دنیا میں ہوگی اس وقت خاتمہ ہو جائے گا. میں جب اس بات پہ ریسرچ کر رہا تھا تو صرف ایک آدھ جگہ رہ گئی ہے بھائی, صرف ایک آدھ جگہ دنیا کا کوئی ایک دو کونے رہ گئے ہیں جہاں پر یسوع کی منادی ابھی تک نہیں پہنچی. باقی پوری دنیا میں پہنچ گئی ہے. جس دن وہ دو جگہ پر پہنچ گئی بائبل کہتی ہے اس دن خاتمہ ہو جائے گا. اس کا مطلب ہے جو یسوع نے کہا کہ میں کہاں کھڑا ہوں؟ دروازے پر ہی کھڑا ہوں. اب صرف کیا ہے؟ دروازہ نوک ہو چکا ہے, 2 قدم چلنے ہیں اور دروازہ کھل جائے.
जिस घड़ी तुमको गुमान भी ना होगा इब्ने आदम आ जाएगा। और तुम क्या करो? तैयारी करो। तैयारी क्या है? तैयारी कैसे की जाती है? जी हाँ जी, तैयारी का क्या? तैयारी किस चीज की जाती है? रूहानी की तैयारी। और दुनियावी तौर पर भी आ जाए जरा घूमकर, तैयारी किस चीज की जाती है? अच्छा लगने के लिए तैयारी की जाती है। और तैयारी किसी पर्पस इवेंट के लिए तैयारी की जाती है। और एग्जामिनेशन की तैयारी की जाती है। और आने वाले वक्त की तैयारी की जाती है। वेरी गुड। और फ्यूचर की तैयारी। दुनियावी लोग हैं ना बहुत ज्यादा फंक्शंस पर जाने के लिए। वो दुनियावी चीजों को पहले। हाँ वही फंक्शन पर जाने के लिए तैयार हो। अच्छा फर्ज करें फंक्शन हो, शादी हो। मैं शादी की बात कर देता हूँ, खुदा माफ करे, खुदा सबको जिंदगी दे। शादी की बात करते हैं। शादी हो रही हो ते बीबियों को बगैर मेकअप से शादी ले जाना है। हाँ किनिया खुशी ने जान ली। कोई भी नहीं चले जाएंगे अगर उधर मेकअप करना लॉ नहीं होगा तो चले जाएंगे। मेकअप लावा मतलब सारियां फिर मेरे वर्गी लगेंगी तैयारी। नहीं सोचिए जरा, अगर शादी हो रहा को कहा जाए चल चल शादी में चल, तो मेकअप नहीं करना, नहीं जाएगा। उसके लिए आपको मेकअप करना पड़ेगा। तो जे कब जाना हो किसी ने फोन की दे तो पहले पार्लर जाओगे यहाँ, ऐसे पॉसिबल है? सो जिस जगह के लिए जाना है वो हमारे माइंड में सेट है जगह। हाँ अगर आपने स्कूल जाना है तो स्कूल का यूनिफॉर्म नीली पैंट चिट्टी शर्ट है तो मैं महरून शर्ट पा के काली पैंट पा के स्कूल जा सकना? नहीं जा सकता। क्यों? क्योंकि स्कूल की जगह में वो अलाउ नहीं है, वो पॉसिबल नहीं है कि मुझे वो जाने दें, मुझे वैसे उस हालत में वहाँ पर पढ़ने दें। और मेरे लिए ये अच्छा नहीं है कि किसी की फौतगी हो तो मैं 3 घंटे पहले पार्लर से तैयार हुआ, लहंगा पावा, फिर बड़े अच्छे लंबे लंबे बाल खुले करके, गुंगरेज होते हैं बाल, वो करके बड़ी बड़ी पलकें लगा के, और मैं कहा बड़ा अफसोस होया, मैं बहुत खुश थी लेकिन मुझे अब बड़ा अफसोस है। ऐसे हो सकता है? नहीं हो सकता। भाई निकालो कि छात तेरा बीबी दिमाग खराब है, तू चंगा अफसोस करना। ऐसे ही है ना? सोचिएगा, थोड़ी देर के लिए ध्यान दीजिएगा सिर्फ अपनी जात पर। आपने कहीं जाना हो, किसी से मिलना हो, कहीं पर कोई पार्टी हो, कहीं पर कोई अफसोस हो, किसी जगह पर आपने स्कूल जाना है, कॉलेज जाना है, कहीं पर भी दुनिया में आपने कहीं पर जाना है तो उस जगह का तस्वर आपके दिमाग में होगा। याद रखिए। भाई मकसूद की शादी हो गई, भाई मकसूद हो गई जी ते थोड़ी अच्छा दोबारा ये दोनों खुदा ना राबता करना पड़ेगा, दूसरा जन्म लेना पड़ेगा। अच्छा जी शादी हो जी, किसी की भी लगा ले, चले भाई मकसूद का नाम निकला है कौन सा हमारे, आपकी शादी हो जी भाई, फर्ज करें और मैं आपके लिए एक खूबसूरत सा, बड़ा खूबसूरत सा जिसमें छन छन की आवाज आती है, छन छना, मैं कहूँ भाई जी दोनों की कम मुबारक हो, तो आपको कितना अच्छा लगेगा? अच्छा लगेगा? नहीं लगेगा, लग नहीं सकता ना। हम लोग सेम ऐसा कर रहे हैं, यीशु ने आना है, दिमाग कहीं और है, सोचे कहीं और है, हमारी वो तैयारी नहीं है जिसके लिए यीशु ने आना है और जिसके लिए हमने मुलाकात की। आप गौर कर रहे हैं मेरी बात पर? ये मैं दुनियावी तौर पर इसलिए आपको समझाया, आपको आसानी से समझ आए। हम जहाँ जाना चाहते हैं, हम जहाँ पहुँचना चाहते हैं, हम जिससे मिलना चाहते हैं, हमारे दिमाग में है कि हमने शादी पर जाना है और भाई मकसूद को 500 का हार पाना है। ऐसे ही है ना? हमने पार्लर में जाना है तो फिर उसके बाद असी शादी ते जाना है। हमने अफसोस के लिए जाना है तो असी थोड़ी देर लिए अपना मेकअप उतार के ते अफसोस करन जाना है ताकि असी अफसोस करके आइए। याद रखें, जब तक आपके माइंड में यीशु की आमद और यीशु की दूसरी आमद आपके लिए कोई फायदामंद नहीं है। इसलिए
یسوع نے آنا ہے، اس پر بلیو کریں اور جس سے آپ نے ملنا ہے اس کی تیاری کریں. آمین. اور تیاری کیسے کرنی ہے؟ بائبل مقدس کیا ہمیں بتاتی ہے کہ تم بھی تیار رہو، کیونکہ جس گھڑی تم کو گمان بھی نہ ہوگا ابن آدم آ جائے گا. جب ہم تیاری کرتے ہیں تو ایک تو تیاری یہ ہے کہ ہم اس فنکشن پر گئے، ہم نے وہ اٹینڈ کیا اور وہ ختم ہو گیا، اور اس کے بعد پھر ہم بیٹھ گئے، سائلنٹ ہو گئے کسی بھی جگہ پر گئے. تو ہمارا جو یسوع کی آمد کا مطلب ہے وہ دوسری آمد ہے. ابھی جو پہلی آمد کی بات کر رہے ہیں وہ نہیں ہے. یہ کون سی آمد ہے؟ دوسری آمد ہے. جب آپ کو دوسری بار جانا پڑے شادی پر تو تمہیں کہا جائے پرانا جوڑا پا کے جاؤ تو کتنا اچھا لگتا ہے؟ ہاں لگتا ہے؟ بہت اچھا لگتا ہے. مجھے کپڑے نہیں تو جانا ہی نہیں، نئے کپڑے نہیں آئے تھے میں جانا ہی نہیں جا سکتا. ایک سوال ہے، آج لوگ کہتے ہیں میرے پاس پیسے آئیں گے تو پھر میں خدا کو دوں گا. جب پیسے آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں زیادہ آئیں گے تو پھر خدا کو دوں گا. پھر لوگ کہتے ہیں میری صحت اچھی ہوگی تو پھر خدا کے لیے کام کروں گا. پھر کہتے ہیں بہت اچھی ہوگی تو پھر خدا کے لیے کام کروں گا. پھر کہتے ہیں جی میرے پاس وقت ہوگا تو میں ضرور خدا کو دوں گا. پھر کہتے ہیں تھوڑا سا وقت اور زیادہ ہوگا تو پھر بیچ میں سے خدا کے لیے وقت نکالوں گا. یاد رکھیں یہ ٹیسٹ نہیں ہے. آپ ٹیسٹ سے بھاگ رہے ہیں، آپ ٹیسٹ نہیں دے رہے، آپ چیک نہیں کر رہے کہ آپ کہاں پر کھڑے ہیں اور آپ کیا یسوع کی دوسری آمد کے لیے تیار ہیں، تیاری کر رہے ہیں، تیاری کی طرف جا رہے ہیں، یا آپ ان لوگوں کی طرح ہیں جنہوں نے پہلے ارادہ کر لیا ہے